इतिहास से नाक की रिवायत अदबी नुक्ता नजर से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवगड़ी यानी मीलाद पाक के वाक्य से साबित हो जाती है। इसकी कलाम को भला किसको कलाम होगा? अगर वाकई देखा जाए तो नाक शरीफ का सबसे मुनव्वर और महकता हुआ गुलदस्ता खुद कुरान हकीम है। अल्लाह ताला ने अपने कलाम में तरह तरह से अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ फरमाई है। इस मौजू पर उलमाए किराम और आपके मुबारकबाद अरबाब नातिया कॉन्फ्रेंस और मोहतरम सामने अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। और खुसूसियत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात नबी के होने की वजह से है। اور میں
مقامی اداروں کو خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ ایک عربی زبان کے طالب علم اور ایک بڑی یونیورسٹی سے تعلق رکھنے کی بنا پر ہندوستان کے بہت سی یونیورسٹیوں میں ایسے مواقع کے اوپر حاضر ہوا ہوں تو وہ ہے میرا معاملہ کوئی افسانی حیثیت یا خوشامدی کے پہلو کو لیا ہوا نہیں کہاں آفتاب کدھر ذرہ تو اور حضرت یوسف کی بولی تو کہا مجھے یقین ہے کہ میری بولی تو ناکام ہو جائے گی لیکن کل میدان قیامت میں جب حضرت یوسف علیہ السلام کو سلام کے بولی لگانے والوں کی فہرست کا کچھ خیال ہوگا تو یہ سویا بھی اس بولی لگانے والوں میں شمار ہوگا تو اس حیثیت سے یہاں بولنے والے اور سننے والے مداحان نبی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مجمعہ ہے اور اس مجمعے کی برکتوں سے استفادہ کرتے ہوئے میں پوچیدہ سے باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ سنائے اور سننے والوں کو پورا پورا فائدہ پہنچائے بزرگوں اور دوستوں یہ آئل نئی دنیا میں دو برس گزرا ہے اور وہاں کے کچھ نئے نئے تجربات بھی ہیں کچھ اشارہ میں نے افتتاحی اس شیر اللہ کانفرنس کے افتتاحیہ میں بھی عرض کر دیا تو اسی کا سلسلہ ہے جتنا آپ کو سمجھ لیجیے کہ بڑی حیرت ہوتی ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امت کہاں پہنچ رہی ہے اللہ اقبال علیہ الرحمہ کا ایک شعر ہے عالم ہم ویرانہ اس چنگیزی افرنگ معمار حرم باب و تعمیر جہاں پوری دنیا ویران ہو چکی ہے اور دنیا کی ویرانگی کا سبب یہ انگریزوں کی چنگیزی ہے قرآن کا شاعر کا قرآن اور علامہ اقبال کا انعامی کرام کیا ہے عالم ہم ویرانہ اس چنگیزی افرنگ معمار حرم باب و تعمیر جہاں تو جب سے یورپ اور امریکہ کا اقتدار پوری دنیا پر آ گیا تو ہمارے عقیدوں میں فرق آ گیا ہمارے اعمال میں فرق آ گیا ہمارے اخلاق بگڑ گئے ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا سب بدل گیا گویا انسانیت کا دیوانیہ نکل گیا ہے اور نکل رہا تو دنیا کی اس حالت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ میں بات فرما رہے اے مرد مومن تم ناامید مت ہو مایوس مت ہو تو حرم کا معمار ہے اور جہاں کی تعمیر کرنا تیرا ہی فرض ہے کسی اور کا نہیں معمار کا رب تعمیر جو حرم کا آباد کرنے والا ہے جو خدا کے گھروں کا آباد کرنے والا ہے وہی دنیا اور جہاں کا آباد کرنے والا بازاروں کا آباد کرنے والا دنیا اور جہاں کا آباد کرنے والا نہیں ہو سکتا دنیا کو سنوارنے والا آراستہ کرنے والا وہی ہوگا جو معمار حرم ہے خدا کے گھروں کا آباد کرنے والا بزرگ اور دوست ایک بات آپ یاد رکھیے میرے استاد مولانا ابو الوفا نے وہاں فرمایا کرتے تھے تو ہم کو باتیں سمجھ بھی نہیں آتی ایک مرتبہ فرمایا کہ دیکھو میلاد النبی کے جلسوں کا انعقاد سنیت کی دلیل ہے اور سیرت النبی کے جلسوں کا انعقاد وہابیت کی نشانی ہے کیا بات سمجھ نہیں ہے بس سنی اور وہاں تو وہ شہنشاہ علم و عمل شہنشاہ علم و عمل میں کیا عرض کروں آپ سے مولانا کا انتقال ہوا تو مولانا مقبول شیخ صاحب کے بڑے صاحبزادے مولوی ابو بکر ہاشمی نے حافظ شیرازی کا دیوان اٹھایا فاتحہ پڑھی اور حافظ شیرازی کو لسان الغیب کا خطاب ملا ہے تو بس بڑا الٹ ہے بڑا الٹ رہے یہاں تک کہ وہ دالیا آپ کی کا وہ دیوان کا دالیا نکلا تو اس میں ایک شعر آپ حیران ہوں گے میں بھی حیران ہوں سنیے آپ کہ دیکھو بابا کے بارے میں کچھ حضرت حافظ شیرازی فرماتے ہیں کیا
تو شیر کیا نکلا آمد عمل نے بے رویو لیا کر کمال دین و دولت بل وفا کر کمال دین و دولت بل وفا کر یہ بات کسی نے کہہ لی کہ صاحب کسی نے اگر شیر کی وجہ پہ سامنے ہو اگر فاتحہ پڑھی جائے تو کھانا حرام تو انہوں نے کہا وہ کہنے والے سے آپ کو رکھ دیں کھانا حرام اور اس کی بیوی اس پر حرام دو بات تو انہوں نے کہا ذرا کھائیے بھائی میں آج سنے تھا کہ آپ پڑھ کے پوچھتا کیا بیوی آپ کا حرام ہو جائے گی آپ کیا ہے ان لوگوں کو دماغی ہی خدا رکھوں گے جو خدا ان کو نہیں پوچھتی اور صحیح عیسائی بادشاہ کسی لڑکی کو بغیر لے کے رہا اور اسی
تفاصيل لڑکی بڑی جاندار دیردار تمشیر نہیں اس نے بے مثال اعلان کر دیا ہے کہ اسلامی سپاہدار کا سب لائے گا اس کو بھئی حسین لڑکی وہاں بڑے ظاہرات کے سب دوں گا عیسائی لشکر کا ہر سپاہی اسلام کے سپاہ کا مال یہ سر کے نکل میں ہے اس وہاں سے چھپ کر بیٹھے تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ بھی اعلان نہیں کرتے کیا نہیں کر رہا تو جو اس عیسائی بادشاہ کا سننا ہے مسلمانوں میں سے تو اس کی بیٹی کو مسلمان ہو چکا اب زبردست ابھی اس دو طرف بھی آخر کا بادشاہ مارا گیا لیکن کمال یہ کہ جو جس کی وجہ سے پیدا ہوا دعویدار نہیں جب باندھوں نے کھڑا کر کے سزا دی تو عبداللہ ابن زبیر سامنے گزر رہے تھے جنی میں شہزاد کی نظر عبداللہ ابن زبیر کے چہرے میں پڑی ایک درد بھری تھی ہماری اور کہا میرے باپ کا قاتل جا رہا ہے تو عبداللہ ابن زبیر نے کہا دیجیے حضرت یہ مال غنیمت کا تحفہ آپ کے واسطے کہا میں عورت کے واسطے جہاد نہیں کیا میں جہاد اللہ کے واسطے بڑا شاعر اپنے زمانے کا نام فرض تنہا جانتا ہے بلی بھیا اور شام شہزادہ ہے پرورش اس کی شام میں بھی مدینے والوں کو پہچانتا نوجوان شہزادوں کے ساتھ حج کو آیا اور حضرت اسود کو بھوسا دینے کی ممکنہ کوشش کیا سات شوٹ میں سات چکر میں ایک مرتبہ کا موقع ملا پھر طواف ختم کر کے حرم کے کونے میں شامی شہزادوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اتنے میں کیا دیکھ رہا ہے ایک نورانی چہرہ ہے اور وہ طواف کر رہے ہیں اور حضرت اسود کے ساتھ جب آتے ہیں تو لوگ بہت ہٹ رہے ہیں وہ بھوسا دے رہے ہیں تو یہ نوجوان شہزادہ بیٹھا تھا کہ حضرت زیدل آبدی کہا یہ کون ہے اور شہزادہ بیٹھا تھا شہزادہ اس سے اس کے ساتھی نے پوچھا یہ کون ہے تو شام پہچانتے ہی بھی کسر شام سمجھ کر بولا نہیں جاؤں گا تو فرض جب شام کا وزیر خان تھا اور اہل بیت سے بے پناہ محبت کرنے والا اسے رہا نہیں گیا کھڑا ہو گیا کہا یہ وہ ہے جن کو کعبہ بھی پہچانتا ہے یہ وہ ہے جس نے کعبے کی طرح بڑھتے ہیں کعبہ ہزار جان سے ان کے قدموں کو چومنے کے لیے بے چین رہتا ہے بند کر دیا خیر کر دیا تو حضرت رجل عبدالعین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میری اور اہل بیت کی محبت میں ایک ستایا جا رہا ہے تو 70,000 اشرفی اور ایک چادر مبارک قید خانے میں تو قتل کیا جا تو فرض نہ دیکھیے کہتا ہے کہ میں انعام کے واسطے قصیدہ نہیں کہا اہل بیت کی تعریف میں نے 70,000 اشرفی کے لیے نہیں کہا اللہ اس کے رسول پر راضی کرنے کی جگہ ہاں یہ چادر مبارک اس دکاندار جسم کو جب یہ مبارک چادر میں رکھا جائے گا تو ارحم الراحمین کو رحم آئے گا اور ذوال خبر سے ان کو نجات دے گا تو جتنے شرکاء ہیں سب ان دن مان جاتا اللہ کی امیدی ہے تو خیر یہ تو جان مال پہ تقسیم کرنا ہے میں پہلے کہا ارواز سے ایک کی خوشی سوتا پر پالن ہوتا ہے اب میں آپ کی خوشیوں کو بڑھ دیا تاکہ سب کچھ ہو جائے کرنا ہی چاہیے کیسے کیسے پتی دوسرے ہیں خوشی ہے نا بولی گمرہی ایسے پتی نہ بہت سے ہیں اب آتا ہے جہنم استعمال کر رہی ہے
کم کچھ نصیب ہے سرکار کا ذکر فرما رہا ہے کیا بات میں نے انسان اور جنات کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا کے سولہ بن گیا دوسری طرف ما خلقت دنیا واہلا عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور حدیث میں منہ میں شرابی ہوتی ہے عبادت کیسے سمجھتی ہے حدیث میں یہ ہے کہ میں نے دنیا کو اور دنیا والوں کو اس واسطے پیدا کیا میرے حبیب تاکہ آپ کی بلند مرتبہ آپ مخلوق جو میرے پاس ہے اور آپ کے عظیم مرتبہ کو میں ان پر واضح کر دوں تو علم تو اس کا حضرات مجھ سے ایک بہت بڑی مدد کی ہوئی وہ یہ کہ اس کانفرنس کے منعقد کرنے والے جو دو حضرات ہیں جو ادھر رواں ہیں یہ ان کی وجہ سے ہم سب حاضر جواب اور اس طاقت سے بیرور ہو رہے ہیں جس کے بارے میں ابھی آپ نے تقاریر سنا یعنی سید شاہ ایک اللہ وشید اور سید احمد علی صاحب کی دکمیشی مالی صاحب اہلیہ نے محلہ کی طرح اچھے کرنا جو ہی احمد ان کے جمع ایسا ڈکے ہوئے کیا بہتر ہی نہیں آپ ان سارے حضرات کے دلوں کو آپ نے حضور کی طرح سے ان کے دلوں کو منور فرما دیا مدیں تھیں سیاہیں اور دلوں میں تباہیاں ان کے دلوں کو آپ نے آباد فرما دیا اور آبادی ہی کہ اللہ اس کے حبیب کے ذکر اور خیال سے دل ہمیشہ آباد ہے بڑے ہی مسافر تیسرا انعام محمد پتر حسین ایران صبح کے استاد قرار پائے محمد اکبر حسین دوسرا تعلیمی نام جاتا ہے محمد عبدل خادر محمد عبدل خادر اگر محمد عبدل خادر یہاں ہے تو دے سکتا ہے
ساتھ تو اس کی بلائیں اپنے بھائی کا انعام زبیر بن حسن با منصور صاحب محبوب نے کہے زبیر بن حسن با منصور میرے سلیم Thank you.
ولی مصطفیٰ آنا چاہتا ولی مصطفیٰ خان ولی مصطفیٰ آنا آئی نہیں ہے سعید بن محمد سعید بن محمد صاحب نعمان جاوید صاحب نعمان جاوید صاحب محمد بن عبدالدین احمد صاحب محمد بن عبدالدین احمد محمد مقصود احمد صاحب محمد مقصود احمد شیخ امجد علی صاحب شیخ امجد علی صاحب محمد مجاہد علی خان صاحب اور دوسرا یہ شرکت سے یہ جو ہم نے شکر گزاری کا اظہار کیا ہے سید صادق نظیر الدین صاحب کریم تقدم میں پیش کرتے ہیں میرے ساتھ اور میں شفیع الرحمان صاحب سے خواہش کروں گا وہ گرامی قدر محمد عمران آدمی صاحب سے خدمت عالی میں یہ سب کاروائی چل رہا ہے اس کے مجھے بھی سیکٹری سے مل رہا ہے میری سعادت ہے کہ میں اس کو محمد احمد صاحب بدری ساقیہ کچھ ہم ایک چھوٹے گھر کے دن ہے وہ نہیں مل رہا ہے پتا نہیں ہے الحمد للہ میں اس نادیہ سے کانفرنس کے اختتام تک آج کے اور اس کانفرنس کے گولڈ میڈلسٹ محمد عبدالحمید اکبر صاحب سے یہ خواہش کروں گا کہ وہ بار جانے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مولانا جلال الدین رومی علیہ رحمۃ اللہ رضوان کی مثنوی شریف سے ایک شعر تمام کروں ذات مصطفیٰ
دیا ہے کل کی لاش ہوئی Amen.
ایک ساتھ بہت سے پستک کے پاس نہ دے پا رہا ہے آپ کی تلاش ہو رہی ہے.